اس کیمپ میں خواتین کی علامتی بھوک ہڑتال پر بیٹھنے کا سلسلہ یکم نومبر سے 600 کلومیٹر دور آواران سے تعلق رکھنے والی سیما بلوچ اور ان کی بابی کی علامتی بھوک ہڑتال سے شروع ہوا۔ سیما بلوچ کا کہنا ہے کہ ان کے بھائی شبیر بلوچ کو 4 اکتوبر 2016 کو سیکورٹی فورسز نے 25 دیگر افراد کے ہمراہ لاپتہ کیا۔ باقی افراد کو دوسرے روز چھوڑ دیا گیا جبکہ شبیر اس وقت سے لاپتہ ہے۔ یہ میرے بھائی کی جدائی کی درد ہے۔ میں 2 سالوں سے اپنے گھر میں ایک دن بھی آرام سے نہیں بیٹھی ہوں۔ 2 سالوں سے میں کبھی ادھر کبھی ادھر پاگلوں کی طرح بھٹک رہی ہوں، کبھی کراچی تو کبھی تربت، کبھی کوئٹہ۔ بہت دردناک زندگی گزار رہے ہیں، میرے پورے خاندان بہت دردناک زندگی گزار رہے ہیں۔ پہلے میرے ایک کزن بھی لاپتہ ہیں، اسے 6 سال ہو گئے ہیں، سفر بلوچ اس کی نام، اس کی بیوی بھی ہارٹ اٹیک ہو کر فوت ہو گئی 6 مہینے پہلے، 6 سال سے وہ لاپتہ ہیں۔ لاپتہ افراد کے رشتہ داروں کی تنظیم وائس فار بلوچ مسنگ پرسنز کے مطابق علامتی بھوک ہڑتال میں شریک خواتین کا تعلق 90 خاندانوں سے ہے۔ بلوچستان سے لوگوں کی جبری گمشدگی کا سلسلہ سابق صدر پرویز مشرف کے دور میں 2001 میں شروع ہوا۔ اسی وقت سے لوگوں کو لاپتہ کرنے کے خلاف احتجاج کا بھی سلسلہ شروع ہوا۔ بلوچستان سے لاپتہ افراد کے رشتہ داروں کی تنظیم وائس فار بلوچ مسنگ پرسنز کے وائس چیئرمین ماما قدیر بلوچ کا کہنا ہے کہ لاپتہ افراد کی تعداد 35,000 سے زائد ہے۔ تنظیم کے چیئرمین نصر اللہ بلوچ کہتے ہیں کہ ان میں سے 7,000 کے قریب وہ ہیں جن کی باقاعدہ ڈاکومنٹیشن ہوئی ہے۔ تاہم ان دعووں کے برعکس محکمہ داخلہ حکومت بلوچستان کا کہنا ہے کہ بلوچستان سے لاپتہ افراد کی تعداد 150 سے 125 کے لگ بھگ ہے۔ محمد کاظم، بی بی سی نیوز، کوئٹہ۔